بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سجدے میں آنکھیں بند کرنا کیسا ہے نماز کے دوران سجدے میں آنکھیں بند کرنے والوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے محترم ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کی توجہ ایک اہم مسئلے پر کی جانب کروائیں گے کہ کی کیا نماز میں آنکھیں بند کرنا درست ہے یا نہیں اور کن حالات میں آنکھیں بند کرنے کی اجازت دی گئی ہے اور جو لوگ نماز کے دوران سجدے میں آنکھیں بند کر لیتے ہیں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے علماء کرام نے اس حوالے سے کہا کیا دلائل پیش کیے ہیں ان سب سوالوں کے جواب جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا محترم ناظرین دین اسلام کا دوسرا ستون نماز ہے قرآن پاک میں جگہ جگہ ایمان کے بعد سب سے زیادہ ذکر نماز قائم کرنے کا ہے نماز بندے کو اپنے رب کے اتنے قریب کر دیتی ہے کہ اتنی قربت کسی بھی دوسرے عمل کے ذریعے اور کسی بھی دوسری حالت میں حاصل نہیں ہو سکتی نماز قائم کرنے کی بدولت ہی مسلمان اللہ کی یاد اس کا قرب اس کی حضوری اور اس کے ہم کلامی جیسی نعمتوں سے فیض یاب ہوتا ہے اور سجدہ جو نماز میں کیا جاتا ہے یہ ایسی حالت ہوتی ہے کہ انسان اپنا ماتھا اپنی پیشانی جو کہ جسم جو انسانی جسم کا سب سے متبرک حصہ ہے اللہ کے حضور میں اپنا ماتھا اپنی پیشانی زمین پر لگا دیتا ہے اپنی پیشانی کو زمین پر کیوں لگاتا ہے اس کے لیے کہ وہ ظاہر کرتا ہے کہ میری متبر پیشانی اللہ کے حکم کے آگے زیر ہو چکی ہے یہ میرے رب کا حکم تھا کہ اپنی پیشانی کو سجدے میں زمین پر لگاؤں یا اللہ میں نے تیرے حکم کی تعمیل کی میں اکڑ نہیں میں اترا اترایا نہیں میں نے اپنے جسم کا متبرک حصہ تیرے حکم کی خاطر جھکا دیا یہی وجہ ہے کہ سید انسان کو اللہ کا مقرب بنا دیتے ہیں اللہ کی قرب حاصل ہو جاتی ہے سیدہ کرنے والا انسان اللہ کا پسندیدہ انسان بن جاتا ہے مقرب بن جاتا ہے کیا دین کی روح اور بندگی کی محراج ان چیزوں کے سوا اور بھی کچھ ہو سکتی ہے ظاہر ہے کہ نہیں ہو سکتی ایمان کی جڑوں کو نمی اور تازگی صرف اللہ تعالیٰ کی یاد سے ہی ملتی ہے جس درخت کی جڑوں کو نمی اور تازگی نہ ملے تو سوکھنے لگتا ہے اور پھلتا پھلنا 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 بند کر دیتا ہے اس لیے جس شخص کا دل اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہو اس کا ماں ایمان مر جاتا ہے نیک اور سہلے شخص صرف وہی ہو سکتا ہے جس کے اندر ایمان کی تازگی موجود ہو اور ایمان اس کا تازہ ہو سکتا ہے جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی یادگار کرگی ہو نماز کی بہت بڑی اہمیت ہے مسلمان اور کافر میں فرق کرنے والی نماز ہی ہے یعنی جو نماز پڑھتا ہے وہ مسلمان ہے اور جو نماز نہیں پڑھتا وہ کافر ہے محترم ناظرین سیدہ سیدنا فاطمہ زہرہ رضی اللہ تعالی عنہ کبھی بھی نماز قضا نہیں فرمائی یہ ہمارے زمانے کی عورتیں کہتی ہیں کہ گھر میں کام زیادہ ہوتا ہے تھکاوٹ ہو جاتی ہے نماز کا ٹائم نہیں ملتا تلاوت کا ٹائم نہیں ملتا ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی سعیدہ فاطمہ زہرال رضی اللہ عنہا کی گھر تشریف لائے فاطمہ زہرال رضی اللہ عنہا نماز پڑھ رہی تھی کھڑی ہونے لگی نماز کے لیے تو درم سے نیچے گر پڑی پھر کھڑی ہوئی ہونے لگی پھر گر پڑی پھر کھڑی ہوئی پھر گر, گر پڑی پانچ مرتبہ پا گری نماز کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جگر جگر گوشہ سے پوچھا بیٹی کیا بات ہے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بیٹی کا پانچ دن سے فاقہ ہے سعیدنا فاطمہ الضحر رضی اللہ عنہا جنت کی ساری عورتوں کی سردار ہیں ان کا یہ حال ہے اپنی بیٹیوں بہنوں کو حضرت فاطمہ زہرا حضرت زینب رضی اللہ عنہا کی قصے سنایا کرو تاکہ ان کا نماز پر یقین پیدا ہو ذرا غور سے سنیے اور یاد رکھنے کی رکھیں کہ مسجدوں میں جو لوڈ سپیکر لگے ہوئے ہیں نا یہ ہمیں پکڑوائیں گے قیامت کے دن ان کی وجہ سے بڑی پکڑ ہوگی انسان کا بڑا نقصان ہوگا جتنی زیادہ آزانیں سنتے ہو اور مسجد میں نہیں جاتے اتنے ہی ڈبل گناہ ہے صبح کے وقت میں ہر چیز اٹھتی ہے چرند پرند چھوٹی موٹی تمام مخلوقات اللہ کا نام لیتی ہے اور یہ مسلمان سوئے پڑے ہوتے ہیں آدھی رات تک گانے بجانے میں مش, مشغول رہتے ہیں حدیث پاک میں آتا ہے کہ قرآن کریم میں بھی ہے کہ درختوں کے پتے بھی اللہ کا نام لیتے ہیں پتھروں کے کنکر بھی اللہ کا نام لیتے ہیں زمین آسمان کے درمیان میں سمندر کا قطرہ قطرہ اللہ کا نام لیتا ہے دریا کا قطرہ قطرہ اپنے اللہ کو یاد کرتا ہے اللہ کے ذکر سے اور نماز جیسی عظیم کام سے صرف انسان ہی غافل ہے محترم ناظرین ہم آپ کو نماز میں آنکھیں بند کرنے کے حوالے سے حکا کی رائے کیا رائے ہے وہ بھی بتائیں گے لیکن اس سے پہلے ضروری ہے کہ رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی اس حوالے سے بات کی جائے کیونکہ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ تم نماز ویسے ہی ادا کرو جیسے تم نے مجھے ادا کرتے ہوئے دیکھا ہے تو ناظرین اس لیے ضروری ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی حالت کے بارے میں جانا جائے کہ اللہ کے نبی نماز کس طرح ادا کرتے تھے اللہ تعالیٰ کے محبوب بندوں میں انبیاء اکرام علیہ السلام صحابۂ اکرام رضوان اللہ اجمائن و اولیاء اکرام رحمت اللہ علیہ ہیں اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی رحمت خاص سے نوازا اور انہیں انہی مقام عبدیت سے سرفراز کیا ان محبوب ہستیوں کی نمازوں میں بے پناہ محقیت اور خشو و حضو تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت سے پہلے بھی غار خیرہ میں کافی عرصہ عبادت علیہ میں مصروف رہے مگر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوط نبوت فرمایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کا حکم ملا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر کاربند ہو گئے ابتدا میں آپ آب چھپ کر نماز ادا کیا کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز مسالی ہے آپ کی نماز میں حدود حد درجے کی مسال تھی گویا کہ آپ کی نماز کامل تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نفلی نماز آپ صلی اللّہ نماز صلی علیہ وسلم نفلی نمازوں میں بھی خیشتِ الٰہی سے عشق بار ہو جاتے اور اللہ تعالیٰ کی طرف اتنی لگن اور محبت سے متوجہ ہوتے کہ دنیا کی ہر خیال سے بے نیاز اور بارگاہ رب العزت کے بالکل قریب ہو جاتے اللہ تعالیٰ کے حضور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی کومل المقبول نماز نہ کوئی پڑھ سکا اور نہ کوئی پڑھ سکے گا آپ تجد پڑھا کرتے تھے اور شروع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نماز تجد فرض تھی اس سے کچھ عرصہ کے بعد صبح شام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعتیں پڑھنا شروع کر دیں اس کا ذکر قرآن پاک میں یوں ہوا کہ صبح شام اپنے پروردگار کا نام یاد کیا کرو اور رات کے وقت دیر تک اس کو سجدہ کیا کرو اس کی تسبیح کیا کرو مفسرین کا کہنا ہے کہ رات کو آ اٹھ کر دیر تک نماز پڑھنے کا حکم ایک سال تک باقی رہا اس کے بعد رات کی نماز فرض کے بجائے نفلی ہو گئی تجد کے نفل ہو جانے کے بعد بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شب میں کثرت سے نماز پڑھا کرتے تھے اور بڑی قرات کیا کرتے تھے بعد میں جب پانچ نمازیں باجماعت فرض ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری دم تک ان فرائض کو بڑے احسان طریقے سے سر انجام دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں اتنی آجزی اور خوش و ہوتا کہ اس کی مثال نہیں ملتی بہاری شریف میں ہے کہ ایک بار آپ ایک شخص نے امام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے درخواست کی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی عجب بات جو آپ نے دیکھی ہو بیان کیجئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی بات عجیب نہ تھی کوئی بھی بات عجیب نہ تھی سبھی باتیں عجیب تھی چنانچہ ایک شب کا واقعہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے اور لیٹ کے پھر فرمایا مجھے چھوڑ دو میں اپنے رب کی عبادت کروں گا یہ فرما کر نماز کے لیے کھڑے ہو گئے اور رونا شروع کر دیا یہاں تک کہ آنسو بہ کر سینے مبارک تک آگے پھر رکو کیا اور رکو میں بھی اسی طرح روتے ہی رہے پھر سجدے میں اسی طرح روتے ہی رہے اس کے بعد سجدے میں سر اٹھایا تو اس کے وقت بھی روتے ہی رہے جہاں تک کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے آ کر فجر کی نماز کے لیے آواز تھی میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس قدر روتے ہیں کیونکہ آپ معصوم ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں محترم ناظرین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے لیے بہت سی تکلیفیں بھی برداشت کی بہاری شریف میں ہے کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم حرم شریف میں نماز پڑھ رہے تھے اور قریش بیٹھے مذاق کر رہے تھے ابو جیل نے کہا کہ کاش اس وقت کوئی جاتا اور اونٹ کی اوجری نجاست سمیت اٹھا لاتا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں جاتے تو وہ ان کی گردن پر ڈال دیتا چنانچہ اقبا نے ابو جیل کی خواہش کے مطابق ایک بڑے اونٹ کی اوجری اوجڑی لا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈال دی اور آپ کو سخت تکلیف اٹھانا پڑی مسلم شریف میں حضرت خزیفہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک رات مجھ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھنے کا اتفاق ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بکرہ شروع کی میں نے سمجھا آپ سو آیتوں تک پڑھیں گے لیکن جب آپ اس کو پڑھ کر آگے بڑھے تو میں نے دل میں کہا شاید آپ پوری صورت ایک ہی رکعت میں ختم کرنا چاہتے ہیں چنانچہ جب آپ نے اس صورا کو ختم کیا تو میں نے خیال کیا اب آپ رکو کریں گے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراں صورۃ آل عمران شروع کر دی اور وہ بھی ختم ہو گئی تو صورت الناس شروع کر دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ٹھہر ٹھہر کر نہایت سکون و اطمینان سے قرآت فرما رہے تھے, تھے, تھے ہر آیت کے مضمون کے مطابق درمیان میں تسبیح اور دعا کرتے جاتے تھے اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا رکو میں بھی قیام کے برابر توفق فرمایا پھر کھڑے ہوئے اور اتنی ہی دیر کھڑے رہے پھر سجدہ کیا اور سجدے میں بھی اسی قدر دیر فرمائی حضرت غف رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک رات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک کی کیا وضو فرمایا اور نماز کے لیے کھڑے ہو گئے میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز میں شریک ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رکعت میں پوری سورہ بکرہ پر ڈالی جہاں رحمت کی آیتیں آتی ٹھہر جاتے اور دیر تک رحمت کی دعا مانگتے رحمت کی دعا مانگتے رہتے سورہ کے آخر میں رکوع کیا اور اتنی دیر تک رکوع میں ہی رہے جتنی دیر سورہ بکرا کی قرات میں لگی تھی رکوع کے بعد اتنی ہی توویل سجدہ کیا دوسری رکعت میں سورہ آل عمران پڑھی اس اس طرح اسی طرح ہر رکعت میں پوری ایک سورا پڑھتے رہے تو محترم ناظرین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح سے نماز پڑھا کرتے تھے کیا ہم نے کبھی غور کیا کہ ہم کس طرح سے نماز ادا کرتے ہیں کیا ہماری نماز میں کوئی ایک صورت مکمل پڑھی جاتی ہے اپنے گریبان میں جان کر دیکھیں پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ قیامت محمدی میں پیدا ہونا خوش قسمتی تو ہے لیکن کیا ہم نے ان کے طور طریقوں کو فالو کیا ہے یا نہیں تو ناظرین اب بات کرتے ہیں کہ کیا نماز میں آنکھیں بند کرنا صحیح ہے یا نہیں اس والے سے فقائن نے کیا فرمایا ہے اہل علم متفقہ طور پر نماز میں بلا ضرورت آنکھیں بند کرنے کو مقروح کہتے ہیں چنانچہ الرسوم کے موفق نے سراخت کے ساتھ یہ لکھا کہ یہ یہودیوں کا عمل ہے اس طرح توختہ الملوک کے موفق موصف نے بھی اس کے مقروح ہونے کی سراخت کی ہے لیکن انہوں نے کسی قسم کی ضرورت ہونے یا نہ ہونے کا ذکر نہیں کیا اور قاسیانی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ مقروح ہے کیوں نہ یہ سنت کیوں نہ یہ سنت ہے متاسدم ہے کیونکہ نماز کی حالت میں سیدے کی جگہ پر دیکھنا شریع عمل ہے نیز یہ بھی کہ ہار اضواء کا انصوا کا عبادت میں حصہ ہے چنانچہ اس طرح آنکھوں کا بھی عبادت میں حصہ ہے مراقیل فلا کے موفق نے نماز کے دوران آنکھیں بند کرنے کو مکرو کہا ہے تاہم کئی مسئلہ کا تقاضا ہو تو جائز ہے بلکہ انہیں یہ بھی کہا یہ بھی کہا ہے کہ بسا اوقات آنکھیں بند کرنا آنکھیں کھلی رکھنے سے بہتر ہوگا امام آسا بن عبدالسلام رحمت اللہ علیہ نے اپنی فتاوی میں ضرورت کے وقت آنکھیں بند کرنے کی اجازت دی ہے اگر اسے نماز میں خوشو زیادہ پیدا ہونے کا امکان ہو تو آنکھیں بند کرنے کی جا سکتی ہیں جبکہ ابن قیم رحمت رحمۃ اللہ علیہ نے زائد المیاد میں سراحت کے ساتھ لکھا کہ آنکھیں آنکھیں کھول کر رکھنا ضروری ہے اور اگر آنکھیں بند کر کے رکھنے سے زیادہ خشو پیدا ہوگا کہ مثلا کوئی ایسا نقاش و نگار یا کوئی اور چیز موجود ہے جس سے خشو میں حلل پیدا ہوتا ہے تو پھر کتائی طور پر مکرو نہیں ہے بلکہ ایسی صورت میں آنکھیں بند کرنے کو مستجب کہنا ماساد شریعت سے مکرو کہنے کے نسبت کر قریب تر ہے وجول واللہ عالم ناظرین فقہ کے فرمان کے مطابق ہم نے دیکھا کہ کیا نماز کے دوران آنکھیں بند کی جا سکتی ہیں یا نہیں بہرحال بہتر تو یہ ہے کہ آنکھیں کھول کر نماز پڑھی جائے کیونکہ نماز پڑھنے کے دوران سجدے کی جگہ پر دیکھنا ضروری ہے سو ناظرین آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ و بوجھ عطا فرمائے ہماری نمازوں میں خوش و پیدا فرمائے اور جس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری ہے انہی کے نقاشک نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والے بن جائیں آمین آمین ہمارا جینا مرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا با میں گزرے ہم ہم سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پکے امتی بن جائیں یا اللہ پاک ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما امين يا رب العالمين